بسم اللہ الرحمن الرحیم، زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی پیاری ویڈیو شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ بیوی بی کی ناپسندیدہ حرکتوں کو برداشت کرنے والا حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اگر بیوی بی کسی حامد کو تکلیف پہنچائے یا حامد بیوی بی کو تکلیف پہنچائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس پر صبر کرو گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر ملے گا، اور فرمایا کہ اگر کوئی مرد اپنی بیوی کے برے اخلاق پر صبر کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس طرح اجر فرماتے ہیں جس طرح حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بیماری کے اوپر صبر فرمایا تھا اور اجر عطا کیا تھا۔ یعنی اگر وہ چڑچڑے مزاج کی ہے، زیادہ بولتی ہے، زیادہ تنگ کرتی ہے تو حامد کو بیوی کی ناپسندیدہ باتوں پر صبر کرنے پر اتنے اجر کا وعدہ فرما دیا، اور اسی حدیث پاک میں آگے فرمایا جو بیوی حامد کے برے اخلاق پر صبر کر لیتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا اجر فرماتا ہے جتنا کہ آسیہ بنت مزاحم یعنی فرعون کی بیوی کو اجر عطا کیا تھا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہیں بیوی کی کوئی بات پسند نہ ہو تو غور کرو، تمہیں اس میں کتنی باتیں پسندیدہ مل جائیں گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین سم آمین۔